बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में गवर्नेंस का निज़ाम डिलीवर नहीं कर पा रहा, ये बिल्कुल कोलैप्स कर गया है। ये बयान मोहसिन नकवी साहब ने दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला हैं, इस निज़ाम का हिस्सा हैं और निज़ाम में रहते हुए उनको कई साल हो गए हैं और इस निज़ाम के बहुत बड़े बेनिफिशरी भी हैं। लेकिन निज़ाम के अंदर से जब ये आवाज़ आती है तो फिर अवाम जो मुआशी बदहाली का शिकार हैं, जिनका मेयार ज़िंदगी बेहतर नहीं हुआ, जो ज़ाहिर है टैक्स के निज़ाम की इस्लाहात के मुंतज़िर हैं, जो समझते हैं कि इस मुल्क में सेहत और तालीम की सहूलतों को बेहतर होना चाहिए, वो अवाम मज़ीद मायूसी का शिकार हो जाते हैं जब निज़ाम के अंदर से ऐसी आवाज़ आती है। और ये आवाज़ कोई आम आवाज़ नहीं है। ये वफाकी वज़ीर दाखिला भी हैं और एस्टैब्लिशमेंट के बहुत करीब समझी जाने वाली शख्सियत हैं। तो बहुत सारे लोग तो उन पर तनकीद कर रहे हैं कि निज़ाम में होते हुए अब आपको याद आया है, लेकिन कुछ लोग समझते हैं कि शायद ये सोच है इस वक्त की इस्टैब्लिशमेंट में कि मौजूदा निज़ाम यानी कि हुकूमत डिलीवर करने में नाकाम है। आपको याद होगा कुछ हफ्ते कबल इस पे कुछ बहस छिड़ी थी जब सीनियर सहाफ़ी सुहेल बड़ाई साहब ने एक दो कॉलम्स में इस तरह के इशारे दिए कि शायद वन पेज तो है, इस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत में कोऑर्डिनेशन भी बड़ी है, कोऑपरेशन भी बड़ी है, फ़ौज जो है वो इस वक्त दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बरसर पैकार भी है। हम देखते हैं कि खारजा का जो मुहाज है वहाँ पर पाकिस्तान कामयाबियाँ भी समेट रहा है, लेकिन जो अंदरूनी सूरत हाल है, जो मुआशी तरक्की की रफ्तार है, उससे शायद वो उतने खुश नहीं है जितनी उनको तवक्को थी। उतनी तरक्की की रफ्तार है नहीं। तो ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया है कि एक बार फिर ऐसे लगता है कि शायद वाकई कोई ऐसी सोच पाई जाती है कि अब इस निज़ाम को तब्दील किया जाए। निज़ाम की तब्दीली के हवाले से वफाकी वज़ीर जो हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने कहा जी कि नए इंतज़ामी यूनिट्स नागज़ीर हैं, चाहे आप उनको नए सूबे कहें, चाहे आप उनको इंतज़ामी यूनिट्स कहें। ये पाकिस्तान में एक बड़ी पुरानी डिबेट है, इस पर बार बार बहस होती है, ये एक सियासी मुद्दा बनता है, इस पर सियासत की जाती है, लेकिन ये बहस कभी भी आईनी तरीके से आगे नहीं बढ़ी। पाकिस्तान में ज़ाहिर है गवर्नेंस का एक बहरान तो है, बहुत फुकदान है। पाकिस्तान के पूरा जो तर्ज हुक्मरानी है उसमें बहुत मसाइल हैं। पाकिस्तान की जो हुक्मरान अशराफिया है उससे लोगों को बहुत गिले शिकवे हैं, लेकिन आगे बढ़ने का तरीका क्या है, आज के प्रोग्राम में उस पर बात करने की कोशिश करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने वफाकी वज़ीर दाखिला के बयान को घिसा पिटा बयान कह दिया। उन्होंने कहा ये घिसी पिटी तजवीज़ है, सिंध के अवाम इसको नहीं मानेंगे। लेकिन MQM ने इस बयान की ना सिर्फ ये कि पुरजोर हिमायत की है, बल्कि वो पहले से ही इस हवाले से एहतजाज का उन्होंने ऐलान किया हुआ था। लेकिन एक और बड़ी अहम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कल की DGISPR जनरल अहमद शरीफ साहब की, उसमें भी गवर्नेंस की नाकामी का जिक्र हुआ और सियासी जमातों की जो नाकामी है और सियासतदान डिलीवर नहीं कर पाए उस तरफ उन्होंने इशारा किया। तो ये बड़ी मानी खेज़ बात है, मानी खेज़ वक्त है। कश्मीर में इलेक्शंस होने जा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त नून से नाला है, इलेक्शन की चोरी का इल्ज़ाम लगा रही है। कल दूसरे मरहले के इंतखाबात हैं। कश्मीर में सूरत हाल जो है वो काफ़ी हसास है। बलूचिस्तान में मामलात जो हैं वो भी हमारे सामने ही हैं। तो ऐसे वक्त में निज़ाम की तब्दीली पर पूरे मुल्क में बहस छिड़ना क्या सिर्फ एक सियासी बहस में बदल के रह जाएगा, या वाकई सोचा जा रहा है कि निज़ाम को तब्दील करना चाहिए और निज़ाम की तब्दीली के लिए लोकल बॉडीज़ की जो हुकूमतें हैं, जो मुकामी हुकूमतों का एक निज़ाम था, उसको क्योंकि सियासी जमातें मौसर तरीके से बाइख्तियार नहीं बना पाई, सियासी जमातों की यकीनन ये नाकामी है और इस नाकामी की वजह से अगर पूरा निज़ाम इसको लपेट दिया जाता है तो फिर इसका इल्ज़ाम किसके सर पर रखा जाएगा। आज के प्रोग्राम में इन इश्यूज़ पे बात करेंगे जी। फैसल चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। आसान साबिर साहब MQM के सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर है कौमी असम्बली के, और हमारे साथ मौजूद है सैयद हसन मुर्तज़ा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। सबसे पहले फैसल चौधरी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। मोहसिन नकवी साहब के बयान को आप कैसे देखते हैं? बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं, ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इस पर कॉमेंट किया, आज शायद हकान अब्बासी साहब ने भी कहा कि इतने सालों के बाद आपको लगा कि ये निज़ाम डिलीवर नहीं कर रहा, आप तो निज़ाम का खुद हिस्सा हैं। देखिए जी, बात यह है कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स कायम करना या गवर्नेंस के मसाइल तो हैं। मोहसिन नकवी साहब ने तो एक मैसेज कन्वे किया है और ये मैसेज पहले GHQ में अगर आपको याद हो तो जनरल आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल ने खुद किया और उन्होंने ये कहा कि ये जो गवर्नेंस के मसाइल हैं उनको हल करने के लिए ज़रूरी है। गुजारिश ये कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाना ना बनाना जो है, ज़ाहिर है ये तो हमारे आइन में एक तरीक़ेकार है, उसके मुताबिक होने हैं।
گزارش ہے کہ اس چیز کو پولیٹیسائز جو ہے کیے بغیر اگر آپ کوئی بات کریں گے تو پھر اس کے کانسیکوینس اچھے نہیں ہوں گے. دیکھیے بات ہم تو پہلی دفعہ یہ نہیں ہوا. پاکستان بننے سے بعد ایک 1 یونٹ کا تجربہ ہوا, پھر 70s میں جو موجودہ چاروں صوبے ہیں یہ اس وقت قائم کیے گئے, لیکن اس وقت بھی کوئی ایسی سوچ نہیں تھی کہ جس کو یہ کہا جاتا کہ اب 43% آپ نے بلوچستان کو دے دیا, لیکن اس پہ کوئی ایڈمنسٹریٹولی ویل تھاٹ تو نہیں تھا کہ اس کو کیسے کرنا ہے. اس طرح پنجاب وداؤٹ اینی ڈاؤٹ بہت بڑا صوبہ ہے, اور لاہور میں بیٹھ کے آپ ملتان, بہاولپور, راجن پور, مظفر آباد کے یہ فیصلے یہ بڑے مشکل ہو جاتے ہیں. اصل تو جو ضرورت ہے وہ لوکل گورنمنٹس کی ہے, ایک امپاورڈ فائنینشلی اور ایڈمنسٹریٹولی امپاورڈ جو گورنمنٹس ہیں وہ بناتے نہیں ہیں. اس کی وجہ کہ سی ایم جو ہیں وہ کسی بھی صوبے کا ہو, وہ کیونکہ اربوں روپے کے فنڈ کے اوپر بیٹھے ہیں, خاص کر پنجاب اور سندھ کیونکہ بڑے صوبے ہیں تو ان کے پاس بہت زیادہ پیسے ہیں. تو یہ اور ایم این اے ایم پی ایس جو ہیں یہ بھی اپنے اس حصے کو جانے نہیں دیتے کہ بھئی یہ, حالانکہ ایم این اے ایم پی ایس کا ٹیکنیکلی اور دنیا بھر میں یہ کام تو نہیں ہوتا نا کہ آپ گلیاں دیں, سڑکیں دیں, نالیاں دیں, وہ کانسٹیٹوئنسی پرابلمز ہوتے ہیں, لیکن وہ تو لیجسلیٹو ایک فورمز ہیں. تو لیجسلیٹو فورمز نے اپنا کام چھوڑ کے یہ گلیاں نالیاں میں کونسلر لیول کے جو لوگ ہیں وہ ایم این اے میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ بھی ان کے ایک لالچ ہیں, وہ اس میں ظاہر کرپشن بہت ہے. ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ جو گورننس ہے وہ تو لوکل باڈیز کو امپاور کر کے بھی حاصل کی. میں واپس آتی ہوں کہ یہ پھر یہ جو ابھی بات ہوئی ہے اس میں سیاسی جماعتوں کی ناکامیوں کا بھی ذکر ہوا ہے, تو اس سے کیا مراد لی جانی چاہیے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ جس طرف کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ظاہر اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے ان کی طرف سے بات کو. حسن مرتضیٰ صاحب, سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ناکام ہو رہی ہیں عوام کو گورننس فراہم کرنے میں, یہ پاکستان میں پہلی بار یہ بات نہیں ہو رہی. جب کبھی ایسی باتیں ہوتی ہیں پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ نئی جماعتیں سر اٹھاتی ہیں, نئے لوگوں کو لایا جاتا ہے, نئے تجربات کیے جاتے ہیں. آپ کو بھی ابھی کوئی ایسی صورتحال بنتی ہوئی دکھائی دیتی ہے؟ دیکھیں, میرے خیال ہے سیاستدان بڑا سافٹ ٹارگٹ ہوتے ہیں, ان پہ ہمیشہ تنقید جتنی بھی کر لو کوئی ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جب 18th امینڈمنٹ ہوئی, این ایف سی ایوارڈ ہوا, اگر وہ این ایف سی کے جو پیسے صوبوں کو ملے وہ آگے پی ایف سی بھی ہونا چاہیے تھا, وہ ڈسٹرکٹس میں جاتے, وہاں پہ لوکل باڈیز ہوتی, مضبوط لوکل باڈیز, وہ اپنا سارا کام کرتی, تو پھر تو تھا کہ چلو یہ سسٹم ڈیلیور نہیں کر پا رہا. اگر سارا کرنے کی شاہ صاحب قطع کلامی معاف, اب یہ جو نہیں ہوا, نیچے تک نہیں گیا, اس میں تو کوئی اسٹیبلشمنٹ کی رکاوٹ تو نہیں تھی, نہ عوام کی کوئی رکاوٹ تھی, یہ تو خود سیاسی جماعتوں کی ناکامی ہے نا کہ نہیں کر سکے آپ لوگ. دیکھیں, ہم اسٹیبلشمنٹ کو اس میں یہ گنتے کیوں ہیں, اسٹیبلشمنٹ کو بار بار ہر چیز میں ہم کہتے ہیں کہ یہ اس میں اسٹیبلشمنٹ رکاوٹ نہیں تھی, اس میں فلاں رکاوٹ نہیں تھی. اسٹیبلشمنٹ کا تو اس میں کوئی, اس کا تو رول ہی کوئی نہیں ہے. آپ اسے اس میں گن کے ہم ان کو اس میں لا کے یہ ثابت کرتے ہیں کہ ان کا کہیں نہ کہیں رول ہے. اگر ان کا رول ہے تو وہ بھی ہمیں ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ ان کا, ہم ڈرتے کوئی نام بھی نہیں لیتے ان کا, اور ہم سارا کچھ جو ہے وہ دبے لفظوں میں کہتے بھی رہتے ہیں. عجیب سی ہماری آدھا تیتر آدھے بٹیر والی حالت ہوئی ہے. جو اچھا ہو جائے وہ ہم سارے کہہ لیتے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ بھی بیچ میں تھی, سارا کچھ تھا. جو برا ہو جائے وہ سیاستدانوں پہ ڈال دیا جاتا ہے جی کہ یہ سیاستدانوں نے ٹھیک نہیں کیا اور ساری خرابی ان کی پیدا کرتا ہے. آج پورے ملک کے اندر جب ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے, کوئی صوبہ جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے, کوئی ریاست محفوظ نہیں ہے, اس وقت اچانک سے یہ خبر دینا اور پھر ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میں نے کبھی سیاسی گفتگو نہیں کی, یہ میری پہلی سیاسی تقریر ہے. یہ کرنے کی ضرورت کیا تھی اس موقع پہ, اس ٹائمنگ پہ؟ یہ کہنا ضروری تھا جب آپ کے کشمیر میں الیکشنز ہو رہے ہیں, اس پہ ہم لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ وہاں پہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی طرف سے زیادتی ہوئی ہے. پھر ہم وہاں پہ راولہ کوٹ کے اندر احتجاج کرنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ اچھا, میں واپس آتی ہوں, آپ سے پوچھتی ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں اس کو کہنے کی ضرورت کیا تھی, تو آپ کے خیال میں کیا نظام ڈیلیور کرتا ہے؟ یعنی پہلے میں حسان صاحب کی طرف چلی جاؤں. حسان صاحب, نظام ڈیلیور نہیں کر رہا,
اس لیے نئے انتظامی یونٹس جو ہیں بنانے ضروری ہیں. اب آپ لوگ پہلے مقامی حکومتوں کی امپاورمنٹ مانگ رہے تھے, اب آپ بھی نئے یونٹس کے لیے ایم کیو ایم بھی ساتھ کھڑی ہو گئی ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سے کہا ہے کہ نئے یونٹس ہونے چاہیے. یہ پاکستان میں ہمیشہ ایک سیاسی بحث بن کے ختم ہو جاتا ہے, یہ معاملہ آگے بات بڑھتی نہیں ہے. اس بار آپ کو لگتا ہے کہ بات آگے بڑھے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیے, ایم کیو ایم تو یہ بات بہت عرصے سے کرتی چلی آئی ہے, اور مصطفیٰ کمال بھائی نے 2016 میں یہ بات کی تھی کہ لوکل گورنمنٹ کو امپاور کیا جائے, جس طرح سے آرٹیکل 140A کے اندر کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر لکھا گیا تھا کہ پولیٹیکل, ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل جتنے بھی ایشوز ہیں وہ ڈیوالو کرنے ہیں لوکل گورنمنٹ کو پروونشل گورنمنٹس نے. لیکن آج دیکھیں 16 سال کے عرصے کے اندر کسی پروونشل گورنمنٹ نے, جس کے پاس بھی اقتدار رہا ہے, چاہے وہ پی ایم ایل این کے پاس رہا, پیپلز پارٹی کے پاس رہا, پی ٹی آئی کے پاس رہا, کسی نے بھی لوکل گورنمنٹ کو ڈیوالو نہیں کیا. وہ اختیارات جو آئین میں لکھے ہوئے تھے, ان سب نے آئین کو اسی طرح سے پڑھا جس طرح سے بس اس کو رکھ دینے کے لیے, اور اس کو امپلیمنٹیشن نہیں کیا. 2024 میں ایم کیو ایم نے پی ایم ایل این کے ساتھ ایک یادداشت سائن کی, ایک ایم او یو سائن کیا, اور اس کے اندر ایک کنڈیشن رکھی تھی, وہ یہ تھی کہ آپ لوکل گورنمنٹ کے اس آرٹیکل کو 140A کی ایک انٹرپریٹیشن, ایک تشریح شامل کر دیجئے بس اس کے اندر. ہم تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوکل گورنمنٹس کو امپاور کریں پورے پاکستان میں, لیکن پیپلز پارٹی نے اس کو ہر فورم کے اوپر روکا, اس کو منع کیا, اس کو مسترد کیا. ایون یہ کہ یہ بل جب جو ہماری کمیٹی ہے اس کے اندر جو بل پیش ہوتا ہے, اس کے اندر پیش ہوا, سوائے پیپلز پارٹی, تمام پارٹیز نے ایگری کیا کہ لوکل گورنمنٹس کو امپاور ہونا چاہیے. تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ ہے, جب یہ نہیں کریں گے نا ساری پولیٹیکل پارٹیز, حسان صاحب یہ بھی ایک آئرنی لگتی ہے نا کہ پیپلز پارٹی کو آپ الزام تو دے رہے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی جو ہے وہ کم از کم لوکل باڈیز کا نظام تو وہاں پہ ہے, جن سے آپ نے امید لگائی ہوئی ہے. انہوں نے تو جواب لے لیجیے گا مجھ سے. انہوں نے تو الیکشنز ہی نہیں کرائے سر, وہ تو کروانا ہی نہیں چاہتے الیکشن. اس کا جواب میں دے دیتا ہوں آپ کو. یہ ٹوٹا پھوٹا نظام جس کے اندر اختیارات نہ ہو میئر کے پاس, جس کے اندر جو ہے وہ اس کے اوپر ایک لوکل باڈی کا چیف منسٹر کے نیچے ایک لوکل باڈی کا منسٹر بیٹھا ہو, جس نے پالیسیز مرتب کرنی ہو, اور میئر پورے سندھ کے اندر وہ اختیارات نہ رکھتا ہو کہ جس کا لوکل گورنمنٹ کے پاس ہونا چاہیے. نظام ڈیلیور کر رہا نہیں کر رہا, اس پہ بھی کچھ بات کرتے ہیں. پاکستان اس وقت بہت زیادہ کامیابیاں خارجہ سطح پر سمیٹ رہا ہے, اندرونی معاملات میں کہاں ہم ناکام ہو رہے ہیں اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. فیصل صاحب, حسن مرتضیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ اس وقت یہ بات کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ کیلکولیٹڈ ایک بات ہے, یا یہ بس ایک صرف سیاسی بیان ہے, اس کے پیچھے کوئی سوچ نہیں ہے, یا کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کانسپریسی تھیوریز کتنی جلدی جو ہیں وہ جگہ بنا لیتی ہیں, یا آپ کو بھی لگتا ہے کہ واقعی نظام میں کچھ رد و بدل کرنے کی سوچ بچار ہو رہی ہے؟ دیکھیے, نظام تو تبدیل ہوگا, نہیں ہوگا تو پھر یہ سارے گھر جائیں گے, اس میں تو کوئی ان کے پاس آپشن ہے نہیں. دوسری بات, حسن مرزا صاحب نے کو پتا ہے یہ سیاسی باتیں جو ہے اس کرنے کی ٹائمنگ جو ہے وہ کوئی ایسے, پیپلز پارٹی ذات کشمیر میں الیکشن لڑ رہی ہے, تو کشمیر میں جو صورتحال ہے آپ صبح بیان دیتے ہیں شام کو واپس لے لیتے ہیں, اور فرینکلی اسپیکنگ جو عوام ہے وہ تو ان دونوں پارٹیوں سے نالاں ہے بالکل. اگر آپ یہ سمجھیں کہ ان دونوں پارٹیوں کی کوئی عوامی سپورٹ ہے تو نہ, بالکل نہیں ہے. ایک آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کرا لیں تو یہ کلین سویپ کر جائیں گے پی ٹی آئی والے. وہ اگر کسی کو پسند آتی ہے نہیں پسند آتی, فارم 40 سے یہ جس طرح سے ایک دوسرے کے کپڑے اتار رہے ہیں, تو اس سارے میں تو دیکھیں نا انہوں نے اپنے چہرے کیے ہیں. میرے بھائی کہہ رہے تھے, حسن مرتضیٰ صاحب میرے بڑے محترم بھائی ہیں, کہ سیاستدان سافٹ ٹارگٹ ہوتے ہیں. جب آپ سافٹ ٹارگٹ بنتے ہیں, جب آپ ہر جو ہے غلط کام میں حصہ جا کے ڈالتے ہیں, تو پھر آپ سے عوام جو ہے وہ براہ راست منسلک تو آپ سے ہے. اچھا فیصل چودھری صاحب, پچھلے کچھ عرصے میں چودھری صاحب جو سینئر کچھ صحافی ہیں, سہیل بڑائچ نے 1-2 کالمز لکھے اور آپ نے دیکھا اس میں بڑی بحث ہوئی, اور اس میں یہی تھا, اگر میں اس کو مطلب ایک ڈائریکٹ سوال کی صورت میں ڈھالوں تو وہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہے تو اس وقت موجودہ حکومت کے ساتھ 1 پیج پہ, لیکن ڈیلیوری اور پرفارمنس سے وہ اتنی مطمئن نہیں ہے. تو کیا یہ جو بیان آیا ہے محسن نقوی صاحب کا, اس سے یہ مراد لی جانی چاہیے کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت اپنے اتحادیوں کے ساتھ ڈیلیور نہیں کر پا رہی؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی پیج ایک ہوگا, بکس علیحدہ ہے.
यहाँ ये तो बिल्कुल ऑब्वियस है कि जिस पेज के ऊपर हुकूमतें ये चल रही हैं, लेकिन ना इनकी तो पिकनिक लगी हुई थी कि ये कुछ करना, कोई डिलीवरी इनकी है नहीं है, जीरो डिलीवरी है। देखे ना, मुआशी बदहाली है, आपका अनएम्प्लॉयमेंट है, लोगों के घर में जिम्मेदार हो, दुकानदार हो, कारखानेदार हो, तनख्वाहदार हो, सारे परेशान हैं। तो ये इतनी ज्यादा सपोर्ट के बावजूद, इतनी ज्यादा प्लेट में रख के हर चीज मिली है, यानी इलेक्शन पूरी तरह हार गए, इलेक्शन गवर्नमेंट बना दी गई, ठीक है, और उसके बाद आईनी ओहदे दिए गए, मतलब ये जो इसके बावजूद भी ये डिलीवरी जीरो है। हसन मुर्जा साहब, आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं मोहसिन नकवी साहब की कि ये निजाम डिलीवर नहीं कर रहा? फैसल साहब कह रहे हैं कि निजाम अगर आप बदलेंगे नहीं तो फिर आप सारे घर चले जाएंगे। देखें चौधरी साहब मेरे बड़े काबिले एहतराम हैं, भाई हैं। अब उन्होंने सारा नजला ऐसे गिरा दिया जैसे मैं तो हमेशा हुकूमत में रहा हूँ और सारी जिंदगी भी ऑपोजिशन में गुजारी है। आज चौधरी साहब की तनकीद भी मेरे पे ही हो रही है, लेकिन मैं कोई नहीं, मेरे भाई हैं वो, अगर कोई मेरे में कमी है तो मैं भी उसकी इस्लाह करूंगा। देखिए उन्होंने कल कहा कि इंतजामी यूनिट्स जो हैं वो बनने चाहिए, इसे सूबा कह लें, इसे इंतजामी यूनिट कह लें। ये निज़ाम कोलैप्स कर गया, ये निज़ाम डिलीवर नहीं कर रहा। अब डिलीवर निज़ाम नहीं कर रहा, बना जो रहे हैं वो इंतजामी यूनिट्स बना रहे हैं, सूबे बना रहे हैं। भाई अगर आपको निज़ाम में कोई मसला है तो आप वाज़ेह कहें कि ये चीजें खराब हैं। यार आप हुकूमत है ना, आप किससे गिला कर रहे हैं? आपने तो उन चीजों को ठीक करना था, आपने वो ठीक नहीं की तो गिला किसको कर रहे हैं? इंतजामी यूनिट आप बना रहे हैं कि जी आबादी 7 करोड़ थी तो उस वक्त 4 हमारे इकाइयां थी, तो अब लिहाजा 25,000 करोड़ हो गई है तो अब इन्हें बढ़ा दे। ये कोई दलील तो नहीं है। आप एक चीज को आप ला सकते हैं, आप उसको इस डिबेट के लिए असेंबली में लाएं, आप कोई प्राइवेट मेंबर बिल की सूरत में ले आए, उस पे डिस्कशन हो, उस पे लोग बातचीत तो करें। आप एक तकरीब में खड़े हो के एक चीज कह रहे हैं और वजीर भी हैं उसी कैबिनेट के, और वहां पे आप कह रहे हैं कि जी ये निजाम तो कोलैप्स कर गया है। शाह साहब, कुछ लोग इसकी ये तशरीह कर रहे हैं कि ये इस्टेब्लिशमेंट की सोच का इजहार किया गया है कि वो खुश नहीं है आप लोगों से, यानी कि पीपल्स पार्टी और नून लीग से। देखिए एस्टेब्लिशमेंट को तो गिला होना चाहिए। एस्टेब्लिशमेंट तो बॉर्डर पे जाने भी देती है, इंडिया से जंग भी जीतती है, अफगानिस्तान के बॉर्डर का तहफ़्फ़ुज़ भी करती है, आए दिन रोज मर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं वो बेचारे। हम उन शहीदों को बुरा भला भी कह रहे हैं, हम उनको तनख्वाहदार भी कह रहे हैं, उनका गिला तो बनता है। वो तो कहें कि हम बाहर जाने दें और आपकी गवर्नेंस ठीक नहीं है, चले वो तो मान ली। अब मोहसिन नकवी साहब तो हमारा हिस्सा है ना, बज़ाहिर मैं बज़ाहिर की बात कर रहा हूँ, सही, तो वो तो कम से कम ये करे ना कि जाके तो अपना निजाम ठीक कर ले। अगर वो भी गिला हमारे से करे कि यार यहाँ तो सारी खराबी है, निजाम कोलैप्स कर गया, भाई आपने ठीक करना था। ये अच्छा था इजाफी लफ्ज जो आपने बोला है। वो ज़रदारी साहब के फरजंद थे वो। मुझे पता था फैसल साहब आपकी स्माइल देख के कि आपने तो साहब भी साढ़े खाते पा दे हो। हसन साहब है तो खाते अपना फैसल चौधरी साहब की एक मालूमात में इजाफा करना चाहता हूं कि क्योंकि शायद कराची बजट उन्होंने मुझे नहीं मालूम कि लास्ट क्लिक अप किया होगा, लेकिन अगर ये मुशर्रफ साहब के दौर में 2005 से 10 के दरमियान आए होंगे तो उसकी हिस्ट्री निकाल के चेक करें कि कराची जो है वो तेजी से तरक्की करने वाले 12 मुल्कों में था। ये फोर्ब्स मैगजीन लिखता है। मुस्तफा कमाल बेस्ट मेयर दुनिया में उनको रिकग्नाइज किया गया था, इमर्जिंग सिटी, और इससे पहले भी जो है वो कराची रोशनियों का शहर ही डिक्लेयर था। और रही टैक्सेस की बात, ये पोर्ट सिटी है कराची। एफबीआर का रिकॉर्ड उठा के देखें, कराची की एक लियाकताबाद एक जगह है और लियाकताबाद की एक मार्केट पूरे लाहौर से ज्यादा टैक्स भरती है। ये एफबीआर कह रहा है, ये मैं नहीं कह रहा, ये एमक्यूएम नहीं कह रही है। तो ऐसा कह देना कि जी कराची से सिर्फ इसलिए टैक्स जनरेट होता है क्योंकि वो पूरे पाकिस्तान का, तो ऐसा नहीं है भाई। ये पाकिस्तान में रहने वाले लोग भी टैक्स देते होंगे, लेकिन कराची के लोग सबसे ज्यादा टैक्स पेयर है। यहाँ के लोग सबसे ज्यादा लिस्टेड और रजिस्टर है। एफबीआर से जाके सारा डेटा रिकॉर्ड सब टैली करके फिर उसके ऊपर बात कर लीजिएगा कि कराची वाले क्या करते हैं और कराची वालों को क्या करना चाहिए मजीद। दूसरी बात यह कि यहाँ आपका प्रोग्राम एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स और प्रोविंसेस के मुतालिक है। मेरे ख्याल से उसके ऊपर कोई भी मेरे दोनों भाइयों में से कोई भी शायद इतराज उस तरह से नहीं कर रहा। अगर इनको करना है तो इतराज उसके ऊपर
صوبوں کے متعلق ہے. پنجاب اسمبلی 2013 کے اندر جو ہے وہ اپنی پروونشل اسمبلی جو ہے ان کی یہ بل پاس کر چکی ہے. جنوبی کے پی پنجاب گورنمنٹ نے جو ہے وہ 2026 میں پاس کر دیا. 2 اسمبلیز بل منظور کر چکی ہیں. یہاں معاملہ رہ جاتا ہے صرف سندھ حکومت کا. سندھ کے اندر جو ہے وہ اس سندھ صوبے کے اندر مزید صوبے کریٹ کرنے کے لیے یہاں پر ایشوز ہیں, یہاں پر پرابلمز ہیں. حسن صاحب جو کہہ رہے ہیں جو حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ لے آئیں اس کو اسمبلی میں, فیصل صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کو لے کے آئیں اسمبلی میں, تو یہ اسمبلی میں آنا چاہیے یا یہ اس کو ہمیشہ ایک سمجھا جاتا ہے کہ میں اس اسمبلی کو مانتا ہی نہیں ہوں, نہ میں نے کہا ہے کہ نہیں میں حسن صاحب کی بات کر رہی ہوں. میرے ذمہ وہ نہ گناہ ڈالو جو میں نے کیا نہیں بھیا. نہیں میں حسن صاحب میرے ذمہ ڈالے میں نے کیا نہیں ہوں. نہیں یہ دھاندلی بالکل آنا چاہیے, اسمبلی کے اندر آنا چاہیے. یا فیصلے آئینی فیصلے جو ہے وہ اسمبلی کے اندر ہی ہوں گے, پارلیمنٹ کے اندر ہوں گے. پارلیمنٹ ہے, لیجیٹیمیٹ پارلیمنٹ ہے. 47 کی ہے. الیکشن کمیشن کا آرٹیکل 47 یہ کہتا ہے کہ جو نوٹیفیکیشن 47 میں جاری ہوگا وہی ہوگا لیجیٹیمیٹ. تو لیجیٹیمیٹ اسمبلی ہے, 47 کی ہی بنیاد کے اوپر اسمبلی بنتی ہے, 45 کی بنیاد پہ نہیں بنتی ہے, 47 پہ بنتی ہے. 47 جس کے پاس جینون ہے وہ 47 ہے. آپ نے چیلنج کرنا. اچھا اب آخر میں مجھے آپ تینوں یہ بتائیے, پہلے حسن صاحب آپ بتائیے کہ جو اس وقت ایک پاکستان تحریک انصاف اور جے یو ایف اے مل کے تحریک چلانے کی کوشش کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی بھی حکومت سے ناراض ہے. آپ کو بھی جو ذمہ دیا تھا, ضمانت جو دی تھی 140A کے اس کی شمولیت کی اور اس پہ عمل درآمد کو یقینی بنانے کی, وہ بھی نون لیگ نے دی تھی, تو آپ بھی کیا نون لیگ کے خلاف احتجاج کریں گے؟ یہ لوگ بھی کر رہے ہیں. دیکھیے احتجاج کا طریقہ پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے. پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر صاحب سے نہیں, آپ لوگوں نے تو بھی کال دی ہے نا احتجاج کی. دیکھیے میری گزارش سنیے, یہ جو پرابلم اور ایشوز آتے ہیں وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے آ رہے ہیں نا اس وقت. تو سندھ کے اندر ہم نے لوکل گورنمنٹ کی بات کی ہے. ہم نے کہا لوکل گورنمنٹ کو امپاور کیا جائے اسی آرٹیکل کے تحت. فیصل صاحب زیادہ بہتر بتائیں گے. قانون میں ویسے ہی ہوتا ہے کہ جو ضمانت دیتا ہے اگر وہ بات پوری نہ ہو تو پھر ضمانت والے کو جا کے پکڑا جاتا ہے. کیوں فیصل صاحب؟ شہباز شریف صاحب نے ان کو ضمانت دی تھی کہ ہم پیپلز پارٹی سے آپ کو لے کے دیں گے یہ با اختیار لوکل باڈیز. شہباز شریف صاحب نے ضمانت دی تھی, وہ پوری ہوئی کیا؟ شہباز شریف صاحب کی آج تک کوئی ضمانت پوری ہوئی ہے؟ اور ایم کیو والے آپ کا کیا خیال ہے, اتنے بھولے ہیں کہ وہ شہباز شریف کی ضمانت پہ اعتبار کریں گے؟ پھر مجھے تو آپ کی بھی جو ہے بھول پن پہ بہت رشک آ رہا ہے. نہیں میں اصل میں مسئلہ یہ نہیں, مسئلہ یہ ہے آپ بھی تحریک چلا رہے ہیں جے یو ایف اے کے ساتھ مل کے. ہاں, یہ صوبے بنانے ہیں, اس کے لیے پولیٹیکل کنسنسس ضروری ہے. دیکھیے اگر آپ پولیٹیکل کنسنسس نہیں کریں گے, لوگوں کی مرضی سے نہیں بنیں گے, اس طرح سے نہیں ہو سکتا. میرا خیال میں یہ ملک کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہوگا. دیکھیے ہم آج تک الہ باغ ڈیم نہیں بنا سکے, اسی وجہ سے پولیٹیکل کنسنسس نہیں ہوا. اور بھی معاملات جو بڑے وائٹل تھے, تو اس میں یہ تو آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ پیپلز پارٹی کو آپ آن بورڈ ہی نہ لیں. وہ سٹیک ہولڈر ہیں سندھ میں. وہ کبھی وہ آپ نے وہ جملہ مصرع سنا نا, جو مزاج یار میں آئے, تو ایسا لگتا ہے کہ مزاج یار میں یہ آ گیا ہے کہ نئے صوبے بنے. مزاج یار میں پھر ملک گھر نہیں نہ چلتے. دیکھیے وہ آپ کو پھر اس ملک کا بھی تو خیال کرنا ہے. تمام پارٹیز کو آپ کو آن بورڈ لینا ہوگا, اور جو پارلیمنٹ سے باہر ہیں ان کو بھی. جی حسن صاحب, لاسٹ کمنٹ آپ کا, کیسے بات آگے بڑھے گی؟ اور یہ جو آپ بھی احتجاج کہہ رہے ہیں کریں گے اگر ہمیں انصاف نہ ملا کشمیر میں, پی ٹی آئی جے یو ایف اے بھی احتجاج کرے گی, تو آپ ظاہر ہے اگر حکومت کے خلاف احتجاج ہے, نون لیگ کے اتحادی بھی ہیں آپ, تو کیسے معاملات آگے بڑھتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں آپ کو؟ دیکھیں پرامن احتجاج تو ہر جماعت کا, ہر شخص کا حق ہے کہ وہ پرامن احتجاج کرے. پرامن احتجاج میں تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے کسی کو. اور اگر لوکل باڈیز ایم کیو ایم سمجھتی ہے کہ اسٹرینتھن ہونی چاہیے اور وہاں پہ نہیں ہے, تو وہ اپنے اتحادیوں کو یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ یار جدھر پیپلز پارٹی ہے چلو کمزور نظام ہوگا, یہ بحث ایک الگ ہے, کمزور نظام ہوگا لیکن پیپلز پارٹی وہاں لوکل باڈیز کروا تو چکی ہے. اب جنہوں نے کروائی ہی نہیں ہے لوکل باڈیز, اور ان کا اگر آپ ایکٹ پڑھ لیں تو میرے خیال ہے وہ سندھ سے بھی کمزور اور بالکل غیر فعال قسم کا ہوگا جو قابل عمل ہی نہیں ہے. جی اور شاہ صاحب, کل کا دن کیسا دیکھ رہے ہیں آپ؟ کل کس چیز پہ
फैसला होगा कि कल नहीं हुई उस तरह की धांधली जैसी पहले मरहले में हुई? कल आप लोगों ने क्या स्ट्रेटजी बनाई है, किस चीज को आप गेज देखिए, करेंगे? स्ट्रेटेजी हमने क्या बनानी है, नियते लोग हैं, सियासी कारकुन हैं, हमने कोशिश करनी है कि हम कुछ ना वहाँ पे पुरअमन इंतखाबात हो। अब रिजल्ट कहीं बन रहा हो, सियासी कारकुन क्या कर सकता है, क्या लड़ाई लड़ सकता है? आप उस दिन आपने देखा होगा, हमारे पास वीडियोस मौजूद हैं जिसमें हमारे पोलिंग एजेंट्स को मार के बाहर निकाला गया, जिसमें बैलेट बॉक्स ले जाए गए और वहां पे उनको आग लगाई गई, वीडियोस मौजूद हैं। और ये ठप्पे लगाए जा रहे, वो वीडियोस मौजूद हैं। अब ये अगर सारी चीजों की मौजूदगी में हम तो सबूत ही दे सकते हैं ना, तो हमारे पास नहीं है जो हम चला देंगे वहां पे। हमने तो वहां पे एक सियासी कारकुन वाला किरदार अदा करना है और कल भी हमारा भरपूर होगा। जी, बहुत शुक्रिया हसन मुर्तज़ा साहब, हसन साबिर साहब, फैसल चौधरी साहब की गुफ्तगू अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। ब्रेक बाद वापस आएंगे, बात करेंगे अहमद बिलाल महबूब साहब से। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी, और बात करेंगे नए सूबों पर। एक बार फिर बहस शुरू हो गई है, क्या वाकई पाकिस्तान में निज़ाम की नाकामी की सबसे बड़ी वजह और जो निज़ाम डिलीवर नहीं कर पा रहा, सबसे बड़ी रुकावट उसमें बड़े सूबे हैं? इस पर बात करेंगे। अहमद बिलाल महबूब साहब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, पिलडाट के सरबराह हैं, हमारे साथ ज्वाइन उन्होंने किया। बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महबूब साहब, आपने हमें वक्त दिया। आपने नोट किया होगा पिछले चंद दिनों में पहले तो वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने इस निज़ाम की नाकामी का एतराफ़ किया, अगरचे वो खुद इस निज़ाम का हिस्सा हैं। फिर कल DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें गवर्नेंस की जो नाकामी है उसका उन्होंने तज़किरा किया और ज़ाहिर इल्ज़ाम सियासी जमातों को और सियासतदानों को और रहनुमाओं को दिया। आज आपने देखा कि MQM और उसके बाद शाहिद हक़ान अब्बासी साहब जो हैं साबिक़ वज़ीर आज़म, उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो यकदम एक गूंज ऐसी बन गई कि जिसमें एक तरफ निज़ाम की नाकामी और दूसरी तरफ नए इंतज़ामी यूनिट्स की बात होना शुरू हो गई। तो आपको लगता है कि निज़ाम की डिलीवरी में सबसे बड़ी रुकावट यही है कि सूबे बहुत बड़े हैं, इंतज़ामी तौर पर उनको संभालना मुमकिन नहीं है? बहुत शुक्रिया। नहीं, मैं नहीं समझता कि गवर्नेंस की कमज़ोरी या नाकामी में सबसे बड़ा फैक्टर ये मौजूदा सूबों का निज़ाम है, 4 सूबों का निज़ाम। बहुत से फैक्टर हैं जो हमारी गवर्नेंस को इम्पीड कर रहे हैं, उनके रास्ते में रुकावट है हमारी अच्छी गवर्नेंस के रास्ते में। और ये जो 4 सूबों का मामला है उनमें से एक फैक्टर ये हो सकता है कि सूबे 18वीं तरमीम के बाद से वो ज़रा ज़्यादा खुद मुख्तार हो गए हों और वफाक की तरफ से कुछ इक़दामात जो अच्छे भी हैं और मुनासिब भी हैं उनको रेजिस्ट करते हों। उसकी 1-2 मिसालें हमारे सामने हैं। अभी हाल ही में चोलिस्तान की कैनाल्स का मामला था, जो ख्याल किया जाता था कि हमारे लिए फॉरेन एक्सचेंज अर्न करने के लिए, जिसकी हमें बहुत सख्त ज़रूरत है, एक पोटेंशियल मंसूबा था, स्कीम थी, उसके लिए बहुत ज़रूरी था, लेकिन वो सिंध हुकूमत की या सिंध एज ए प्रोविंस उसकी तरफ से वो वीटो हुआ और वो नहीं हो सका। तो मेरे ख्याल में असल सबब यह है कि वो सूबों की मौजूदा खुद मुख्तारी को असर्ट करने से मेरे ख्याल में कोई थोड़ी सी परेशानी है, उसको वो बदलना चाहते हैं। क्या उसके लिए सूबों को ही बदल देना बेहतरीन कदम है? मेरे ख्याल है इसके ऊपर तो बहुत सोच विचार की जरूरत है। लेकिन इस नुक्ते के अलावा जो आपने, जाहिर है आपने एक मकसद जो इसके पीछे हो सकता है या मुहर्रिक, उसकी तरफ इशारा किया, लेकिन क्या इस बहस के अलावा भी तो ये बहस होती रही है कि पाकिस्तान में नए सूबे होने चाहिए, छोटी यूनिट्स होनी चाहिए ताकि उनको अच्छे तरीके से उनका इंतज़ाम चलाया जाए? ये बहस होती रही है, लेकिन वो उस बहस के 2 रुख रहे हैं। एक रुख तो ये रहा है कि आप यहाँ मकामी हुकूमतों के निज़ाम को मुस्तहकम करें, उनको इख्तियारात दें, उनको वसाइल दें ताकि इख्तियारात निचली सतह पे मुंतकिल हों तो मरकजियत का खात्मा हो। एक तो तरीका ये है, सूबों के इख्तियारात भी कम हो जाएंगे उससे, सूबों के पास वसाइल भी कम होंगे उससे, और निचली सतह पे चीज़ें मुंतकिल होंगी। और दूसरा उसका पहलू ये था कि लोग ये कहते थे कि प्रोविंस ही नए बना दिए जाएं, जो कि बहुत ही मुश्किल
پیچیدہ کام ہے. اگر اس کو کانسٹیٹیوشن کے طریقے سے کیا جائے گا تو وہ بہت مشکل کام ہے. لیکن اگر واقعی مقصد یہ ہے کہ اختیارات کو نیچے منتقل کیا جائے اور ذرا ایفیشینٹ گورننس کی جائے تو میرے خیال میں وہ لوکل گورنمنٹ کو اسٹرینگتھن کر کے اور کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ لا کے وہ بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے. بنسبت اس کے کہ آپ نئے پروونسز کریٹ کریں اس سے بہت خرابیاں پیدا ہونے کا امکان بھی ہے. اچھا، جو نظام کی ظاہر ہے نظام کی تبدیلی اور نظام کی ناکامی، یہ دونوں نعرے آپ نے اپنی زندگی میں کئی بار سنے اور ہم نے بھی جب سے میں صحافت کر رہی ہوں 25 سال میں ہم نے بھی کئی بار اس طرح کی دیکھی باتیں اور پھر ایسے لگتا تھا کہ یکدم کوئی تبدیلی آنے والی ہے. آپ کو بھی لگا یہ پچھلے چند دنوں میں کہ شاید کوئی موجودہ نظام میں کوئی تبدیلی آنے کی خواہش سر اٹھا رہی ہے؟ میں جو ان اعلانات میں جو چیز دیکھتا ہوں وہ یہ ہے، اور میرا خیال بھی یہ بہت ایک سٹنگ منسٹر فار انٹیریئر کی طرف سے یہ کہنا کہ گورننس کا نظام کولیپس کر گیا ہے، یہ میرے خیال میں تھوڑی سی زیادتی والی بات ہے اور یہ کچھ ایگزیجریٹڈ بھی ہے. عام لوگ تو کہتے رہتے ہیں اسٹیٹ فیل ہو گئی ہے، نظام فیل ہو گیا، ملک فیل ہو گیا، وہ کہتے رہتے ہیں، اس کی اتنی اہمیت نہیں ہوتی. لیکن جب آپ سٹنگ اتنے پاورفل منسٹر کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئے تو اس کی پھر اپنی اہمیت ہوتی ہے. لیکن میرے خیال میں اس اعلان کے بعد جو حاصل کرنا مطلوب ہے وہ یہ ہے کہ نئے پروونسز یا نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس جو بیسیکلی پروونسز ہی ہیں، پروونسز کو کریٹ کرنے کا راستہ ہموار کیا جائے. یعنی یہ اس سے جو خوف پیدا ہوگا، دہشت پیدا ہوگی اور اس سے لوگ متوجہ ہوں گے، اس سے یہ اس گفتگو سے تو یہ لگتا ہے کہ اس کو حل کرنے کے لیے نئے پروونسز کو کریٹ کرنا مقصود ہے، کیونکہ کچھ پارٹیاں اس کو ریزسٹ کرتی رہی ہیں. ایک جو اس میں چھوٹا سا اور نقطہ بھی اس پہ بھی ذرا آخری کامنٹ دے دیجئے کہ سیاسی جماعتوں اور سیاست کی ناکامی کا بھی ذکر ہوا. کل ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں بھی یہ تذکرہ ہوا اور وفاقی وزیر داخلہ نے بھی کہا کہ سیاستدان اگر اکٹھے نہیں بیٹھیں گے تو جو بھی کامیابیاں سمیٹی جا رہی ہیں، اسٹیبلشمنٹ سمیٹ رہی ہے یا فیلڈ مارشل سمیٹ رہے ہیں یا ہم اپنی خارجہ پالیسی میں سمیٹ رہے ہیں، وہ بے فائدہ ہو جائیں گی. نہیں، میرے خیال میں دیکھیے سیاسی جماعتیں تو اس وقت کوئی خاص طور پر جو بڑے سیاسی جماعتیں ہیں وہ واحد فریق تو نہیں ہیں گورننس کے، وہ ون آف دی پارٹنرز ان گورننس ہے. اس لیے ان کو بھی الزام جب دیا جائے گا تو پھر تمام پارٹنرز کو اپورشن کرنا پڑے گا یہ الزام. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سیاسی جماعتوں اور سیاسی حکومتوں کا بھی شیئر ہے، لیکن وہ فریق نہیں ہے جن کو الزام دیا جائے. اس کے بارے میں ذرا بڑا ریئلسٹکلی سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہوگی. جی بہت شکریہ احمد بلال محبوب صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. جی آپ نے گفتگو سنی محبوب صاحب کی. آج سے پروگرام کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.